लैलतुल जिन। हज़रत इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि एक मरतबा मक्की दौर में हम लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास चंद सहाबा के साथ बैठे हुए थे कि इसी असना में नबी ने फरमाया कि तुम में से एक आदमी मेरे साथ चले। चलते चलते इब्न मसूद और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का मुकर्रमा के बालाई हिस्से पर पहुंचे तो उनके तमाम बुत औंधे पड़े थे। तमाम शयातीन ने ये खबर इब्लीस को आकर सुनाई तो इब्लीस गोया हुआ कि इसकी वजह यह है कि कोई नबी मबूस हुआ है, लिहाजा तुम जाओ और उसे तलाश करो। शयातीन जिन्नात ने कहा कि हमने बहुत तलाश किया लेकिन हमें कोई ना मिला। फिर इब्लीस खुद ही आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तलाश में निकला और इसने आपको मक्का मुकर्रमा में पा लिया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रमा में हालत सजदा में थे। यहाँ इब्लीस ने आपको देखकर ये इरादा किया कि वो आपकी गर्दन दबा दी, लेकिन जब वो अपने नापाक इरादों के साथ आपकी जानिब बढ़ा तो आपकी हिफाजत पर मामूर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने उसे एक ऐसा धक्का मारा कि इब्लीस बहुत दूर अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद इकराम और आप देख रहे हैं इकराम रिएक्ट्स वन। तो दोस्तों, आज की वीडियो काफी इंपॉर्टेंट और काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है। आज की इस वीडियो पर एक खूबसूरत वाकया सुनेंगे, देखेंगे जो हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कुछ शयातीन जिन्नात के बारे में हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और शयातीन जिन्नात का वाकया होगा। काफी इंटरेस्टिंग और काफी इंपॉर्टेंट होगा, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखने की कोशिश करना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना कोई टाइम वेस्ट किए। तमाम दोस्तों, बहनों और बुज़ुर्गों को अस्सलामु अलैकुम। रूए ज़मीन पर इंसानों के अलावा अनगिनत मखलूक़ात पाई जाती हैं। इन मखलूक़ात में सबसे हैरत अंगेज़ और पुरस्रार मखलूक को हम जन्नात या जिनों के नाम से पुकारते हैं, जो इस कुर्राए अर्ज़ की सबसे कदीम तरीन मखलूक हैं और जिसे रब्बे कायनात ने आग के शोले से पैदा फरमाया है। मुसलमानों का कोई भी फ़िरका जिन्नात के वजूद से इनकार नहीं करता, जबकि तमाम कुफ़ार चाहे इनका ताल्लुक़ किसी भी मज़हब से क्यों ना हो, ये सब के सब भी जिन्नात के वजूद को तस्लीम करते हैं। ना सिर्फ दुनिया भर के मज़ाहिब बल्कि जदीद साइंस भी जिन्नात के वजूद से इनकार नहीं करती। हमें मुख्तलिफ़ अनबिया अलैहिमुस्सलाम के तज़किरों में जिन्नात से जुड़े वाक़यात सुनने को मिलते हैं। बिल्कुल इसी तरह हमारे नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कई मौक़े पर न सिर्फ जिन्नात से वास्ता पड़ा बल्कि आपने उन्हें दीन हक़ की तबलीग भी फरमाई और बाज़ मौक़े पर शयातीन व शरीर जिन्नात को सज़ाएँ भी दीं। हम आज अपनी इस वीडियो में आपको 4 ऐसे मुस्तनद वाक़यात सुनाएंगे कि जिनमें हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का टकराव आग से बनी इस सरकश मखलूक से हुआ। तो चलिए शुरुआत करते हैं अपनी इस मालूमाती और ईमान अफरोज़ वीडियो की। मस्जिद नबवी का शरीर जिन। सही मुस्लिम और सही बुखारी की एक हदीस के मुताबिक हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ये बयान फरमाते हैं कि एक मरतबा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी मजलिस में तशरीफ़ फरमा थी। यहाँ हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने सहाबाए कराम से फरमाया कि गुज़िश्ता रात जब मैं इबादत में मशगूल था तो अचानक एक सरकश जिन और जमाती शयातीन का एक नुमाइंदा मेरे सामने ज़ाहिर हुआ। इसने अपनी पूरी कोशिश की कि वो मेरी नमाज में खलल पैदा कर दी, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसे मुझ पर गालिब ना होने दिया। शयातीन के इस नुमाइंदे ने अगरचा बहुत सख्त हमला किया, लेकिन वो नाकाम व नामुराद हो गया। रब्बे ज़ुल जलाल ने अपने हबीब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस पर गलबा अता किया और इसे आपके तसर्रुफ़ में दे दिया। यहाँ आकाए दो जहाँ फरमाते हैं कि जब मैंने इस जिन पर गलबा हासिल कर लिया तो मेरे दिल में ये ख्याल आया कि मैं इसे मस्जिद नबवी के किसी सतून से सख्ती से बांध दूँ, ताकि सुबह जब तुम लोग मस्जिद में दाखिल हो तो इसे सतून के साथ झगड़ा हुआ देखो। लेकिन फिर मुझे अपने भाई सुलेमान की दुआ याद आ गई। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की थी कि ऐ परवरदिगार, मुझे जिनो अंस पर वो हुकूमत और तसर्रुफ़ अता कर जो मेरे बाद फिर किसी को ना हासिल हो। लिहाजा मुझे हया आ गई और मैंने इसे जाने दिया।
لیلۃ الجن۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ مکی دور میں ہم لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس چند صحابہ کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے کہ اسی اثنا میں نبی نے فرمایا کہ تم میں سے ایک آدمی میرے ساتھ چلی۔ چلتے چلتے ابن مسعود اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مکہ مکرمہ کی بالائی حصے پر پہنچے تو میں نے بہت سے سیاہ فام لوگوں کا ایک جمع غفیر دیکھا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک خط کھینچ کر مجھ سے فرمایا کہ تم میرے آنے تک یہیں رکے رہنا۔ چنانچہ میں اپنی جگہ کھڑا رہا اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے ساتھ آگے چلی گئی۔ رات بھر نبی نے ان کے ساتھ طویل گفتگو فرمائی اور فجر ہوتے ہی آپ علیہ الصلاۃ والسلام میرے پاس تشریف لے آئی۔ میں نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ کون لوگ تھی؟ نبی نے فرمایا یہ نصیبین کی جن تھی، میرے پاس اپنے کچھ جھگڑوں کا فیصلہ کروانے کے لیے آئی تھی۔ انہوں نے مجھ سے زیادی سفر بھی مانگا تھا جو میں نے انہیں دے دیا۔ مسند احمد حدیث نمبر 4150۔ یہ حدیث مختلف کتابوں میں مختلف طریق کے ساتھ موجود ہے۔ مذکورہ واقعی کو لیلۃ الجن یعنی جنوں والی رات کے نام سے بھی یاد کیا جاتا ہے، جس کا ذکر قرآن مجید میں کچھ یوں بیان ہوتا ہے، یاد کرو جب ہم نے جنات میں سے ایک گروہ کو تمہاری طرف متوجہ کیا کہ وہ قرآن سنی۔ چنانچہ جب وہ وہاں پہنچے تو انہوں نے ایک دوسرے سے کہا کہ خاموش ہو جاؤ۔ پھر جب وہ پڑھا جا چکا تو وہ اپنی قوم کے پاس انہیں خبردار کرتے ہوئے واپس پہنچی۔ سورہ احقاف آیت نمبر 29۔ ابلیس کا بھیانک منصوبہ۔ دلائل النبوات طبرانی اور کتاب الازمہ میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ روایت ہے کہ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبعوث فرمائی گئی تو صبح کو بت قدوں کی تمام بت اوندھے پڑی تھی۔ تمام شیاطین نے یہ خبر ابلیس کو آ کر سنائی تو ابلیس گویا ہوا کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ کوئی نبی مبعوث ہوا ہے، لہٰذا تم جاؤ اور اسے تلاش کرو۔ شیاطین جنات نے کہا کہ ہم نے بہت تلاش کیا لیکن ہمیں کوئی نہ ملا۔ پھر ابلیس خود ہی آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی تلاش میں نکلا اور اس نے آپ کو مکہ مکرمہ میں پا لیا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ مکرمہ میں حالت سجدہ میں تھی۔ یہاں ابلیس نے آپ کو دیکھ کر یہ ارادہ کیا کہ وہ آپ کی گردن دبا دی، لیکن جب وہ اپنے ناپاک ارادوں کے ساتھ آپ کی جانب بڑھا تو آپ کی حفاظت پر مامور حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اسے ایک ایسا دھکا مارا کہ ابلیس بہت دور جنگلوں اور ویرانوں میں جا گرا۔ کافر جن کا بت میں داخل ہو جانا۔ مکہ معظمہ میں ولید نامی ایک کافر رہا کرتا تھا جس کے پاس سونے کا ایک بت تھا۔ یہ روزانہ اپنے بت کی عبادت کرتا کہ ایک دن اس کے بت میں حرکت پیدا ہوئی اور یہ بولنے لگا، لوگوں محمد اللہ کا رسول نہیں ہے، اس کی تصدیق مت کرنا۔ نعوذ باللہ۔ ولید یہ سن کر بے حد خوش ہوا اور باہر نکل کر اپنے دوستوں سے کہنے لگا کہ مبارک ہو، آج میرا معبود بولا ہے اور اس نے صاف صاف کہا ہے کہ محمد اللہ کا رسول نہیں ہے۔ یہ سن کر لوگ اس کے گھر آئے تو دیکھا کہ وہ بت واقعی یہ جملے دہرا رہا تھا۔ یہ تمام کافر لوگ بہت خوش ہوئے اور اگلے دن ولید کے گھر میں ایک بہت بڑا اجتماع منعقد کیا گیا تاکہ تمام اہل مکہ کو اس بت کی زبانی یہ جملے سنائے جا سکیں۔ مشرکین مکہ نے اس اجتماع میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی دعوت دی تاکہ یہاں آپ کی تحقیر و تضحیق کی جا سکی۔ جب اگلے دن تمام لوگ ولید کے گھر جمع ہوئے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی یہاں تشریف لے آئے تو یہ بت بول اٹھا کہ اے لوگو، یہ جان لو کہ محمد اللہ کے رسول ہیں، ان کا دین حق ہے اور ان کا ہر ارشاد سچا ہے، تم اور تمہاری بت جھوٹے ہیں جو تمہیں گمراہ کرنے والے ہیں۔ ولید اپنے جھوٹے بت کی یہ باتیں سن کر بہت پشیمان ہوا اور اس نے بت کو اٹھا کر زمین پر دے مارا، جیسے اس بت کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فاتحانہ طور پر واپس ہوئے تو آپ کو راستے میں ایک شخص ملا۔ دریافت کرنے پر اس نے بتایا کہ میں ایک جن ہوں اور آپ کا غلام ہوں، میں کچھ عرصے کے لیے کہیں باہر گیا ہوا تھا،
جب واپس آیا تو میرے اہل خانہ نے مجھے بتایا کہ مسفر نام کا ایک کافر جن ولید کے بت میں داخل ہو کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف فضول گوئی کرتا ہے۔ وہ یہ عمل آج دوبارہ انجام دینے والا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ آپ کے متعلق کچھ کہتا میں نے اسے قتل کر دیا اور پھر میں اس بت میں داخل ہو گیا۔ بت نے آج جو کچھ بھی کہا وہ در حقیقت میں نے کہا تھا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ سن کر خوشی کا اظہار فرمایا اور اپنے اس غلام جن کے حق میں دعا فرمائی۔ بحوالہ کتاب جامع المعجزات۔ دوستو امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کی معلومات میں اضافے کا باعث بنی ہوگی۔ اگر آپ کے علم میں بھی ایسا ہی کوئی واقعہ ہو جس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سامنا جنات سے ہوا ہو تو ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا تاکہ ہم اس ویڈیو کے اگلے حصے میں اسے شامل کر سکیں۔ ہمیں آپ کی رائے اور مشوروں کا انتظار رہے گا دوستو۔ ملتا ہوں آپ سے ایک نئی اور انوکھی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔ تو دوستوں آج کی تھی ویڈیو، میں امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا اور یہ واقعات آپ لوگوں کو کیسا لگا، کافی انٹرسٹنگ واقعات تھا۔ آپ کو لوگوں کو کیسا لگا کمنٹ سیکشن میں اپنا اوپینین ضرور بتائیں، اینڈ بہت سا خیال رکھے گا اپنا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ خیر۔